بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلندر پاک کاکیاں والی سرکار رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، صادق سے مراد وہ پاکیزہ ہستی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جن کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ہر لفظ ہر زمانے اور ہمیشہ کے لیے سچ ہے۔ کلندر پاک رحمت اللہ علیہ پر لاکھوں سلام۔ کلندر پاک کاکیاں والی سرکار رحمت اللہ علیہ سیٹ، The truthful means only that pure being صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، every word of whose blessed tongue is the truth for all times and forever، peace and blessings be upon کلندر پاک رحمت اللہ علیہ۔